بسم الله پڑھ کر بتا رہا ہوں مقام زہرا سبحان اللہ ادب سے سارے درود پڑھ لو میں لے رہا ہوں نام زہرا ادب سے پہلے ادب سے کتنی بلندیوں پر ہے ایوان فاطمہ روح الامی ہے دربان فاطمہ حاصل کہا دماغ کو عرفان فاطمہ خلد بری ہے نقشہ امکان فاطمہ کچھ اس لیے بھی مجھ کو تلاوت کا شوق ہے قرآن لفظ لفظ ہے سنا خان فاطمہ وہ شرافت کی برکہ حضور آپ کی نظر شہری صاحب بھی پڑھ گئے شیر اور میں بھی شیر پڑھ رہے ہیں توجہ تسا کر دیں زہرہ ہے کون زہرہ ہے کون جلی شان سیدہ متحرہ مقدسہ طیبہ طہرہ خرشید شاہ پر شرافت معبود طہارت نجد جب کرامت سمرہ شجرہ نبوت بیوہ نخل جلالت مادن جود معرفت عدب و شریعت کی عدب و شرافت ملکہ وہ شرافت ملکہ وہ شرافت ملکہ طریقت کی ملکہ طہارت کا سارا جہاں فاطمہ ہے جسے خود محمد بھی اٹھ کے کہے یہ میری بیٹی نہیں میری ماں فاطمہ جدا محمد احترام کرے جدا محمد احترام کرے انو زہرات یوں تو دل الہم تو گنبن ناس نہیں اے قرآن حسین دے حق لیتے شیطان یزید میرے نال رب نے سو شیطان یزید دے حق لیتے رحمان حسین دے حق لیتے محنان حسین دا حق نہ کھا کیوں اے زبان حسین دے حق لیتے کہنات دا ہر ایک غیرت مد انسان حسین دے حق لیتی یدی ماں زہراوے ان حسین آدم ہاں جی کہنات کا ہر ایک غیرت مند انسان حسین دے حق وچ نبی آسرا نبی آسرا نبی آسرا اے کل جہان دا نبی آسرا اے کل جہان دا نبی آسرا اے ماں حسین دی Yeah.
محفل تو کو انشاءاللہ 4-5 دی بعد یوٹیوب چینل تو مل سکدی ہے اگر کہیں چاونی ہوے تو یوٹیوب سارے چینل تو جا سکدے ہیں ایس اے قوال پروڈکشن دے نام تو چینل ہو سی اگر تسا بڑھاؤ مووی تو تہاڈے دل دی گل ہے نہ بڑھاؤ تو کوئی مووی مل وی سی پورا پروگرام مل وی سی باقاعدہ تاریخ نال ہر چیز نال ڈیٹیل نال مل وی سی ایس اے قوال پروڈکشن سارے چینل کو سبسکرائب بھی کرائے تے لائک بھی کرائے تے کمنٹس بھی کرائے تے ڈاؤن لوڈ بھی کرائے